बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद नदीम और आप देख रहे हैं एच टेक आई टी एजुकेशन। आज मैं आपको ये बताऊंगा कि ड्यूरिंग स्टडी ऑफ कंप्यूटर साइंस आप अपनी जो स्किल्स हैं वो कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। आज मैं डिस्कस करूंगा कि आपकी कोडिंग स्किल्स क्यों ज़रूरी हैं और ड्यूरिंग स्टडी आप इनको कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। एक्चुअली मुझे भी तकरीबन आईटी के अंदर 20 साल हो चुके हैं और मेरा ज़्यादातर जो एक्सपीरियंस है वो डेवलपमेंट यानी कि सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में है और कुछ नेटवर्किंग में भी है और कुछ मैनेजमेंट में भी, लेकिन ज़्यादातर मेरा जो वक्त है वो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के अंदर ही गुजरा है। तो मैं अपने एक्सपीरियंस की बेस पे आपको कुछ स्किल्स इंशाल्लाह टिप्स दूंगा। अगर आप इनको अपने जहन में रखेंगे तो ड्यूरिंग स्टडी अगर आप इन चीज़ों को लेके चलेंगे तो इंशाल्लाह जो ही आप अपनी स्टडी मुकम्मल करेंगे तो फिर आपको, अगर आप डेवलपमेंट में, ख़ास तौर पे अगर आप डेवलपमेंट में जाना चाह रहे हैं तो इंशाल्लाह फिर आपको जॉब ढूंढने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और उसके लिए ये है कि एक तो ड्यूरिंग स्टडी आपने बिल्कुल इजी नहीं होना, बल्कि यूँ कह लें कि ऑलरेडी जिस तरह प्रीवियस वीडियोस के अंदर हम डिस्कस कर चुके हैं कि कंप्यूटर साइंस आपके लिए एक चैलेंजिंग फील्ड है। तो आपने इस बेस के ऊपर जब आपकी स्टडी स्टार्ट होगी तो ज़ाहिर है काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स होते हैं साथ, वो लेके चलने होते हैं और यूँ कह लें कि कुछ इम्पॉर्टेंट होते हैं प्रैक्टिकल लाइफ के लिए और कुछ नहीं भी होते, उनको भी साथ लेके चलना होता है। लेकिन उस वक्त आपने ये नहीं सोचना कि जी मैंने वो चलें जी अभी मैं रटा लगा लूँ या अभी जैसे तैसे करके तो अभी मैं मतलब डिग्री मुकम्मल कर लूँ। तो फिर भाई ऐसे अगर रटा लगा के डिग्री, तो फिर वो आपके लिए एक पीस ऑफ पेपर होगा, फिर आपकी स्किल्स नहीं होंगी। जब आप आगे प्रैक्टिकल फील्ड में जाएंगे तो फिर बहुत प्रॉब्लम होंगे। तो उस चीज़ को केटर करने के लिए आपने एक तो ईजी नहीं होना, और बल्कि जिस तरह आप एक चैलेंज एक्सेप्ट कर चुके हैं तो वो चैलेंज एक्सेप्ट करके तो आपने करना क्या है, आपने करना ये है कि आपने साथ में कोडिंग से रिलेटेड जो चीज़ें हैं उनका नॉलेज लेना शुरू करना है और उनका प्रैक्टिकल करना शुरू करना है। अब आप ये देखें कि यूँ कह लें कि कोडिंग, अगर आप कंप्यूटर साइंस में जा रहे हैं तो कोडिंग कह लें कि कोई भी, चाहे आईटी की डिग्री ले रहे हैं या कंप्यूटर साइंस की या सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की, कोडिंग आपकी एक फंडामेंटल रिक्वायरमेंट है। ये यूँ कह लें कि ये इसका नॉलेज होना ज़रूरी है और फिर उसकी स्किल होनी भी ज़रूरी है। स्किल से मेरी मुराद ये है कि आपको प्रैक्टिकल उसका मतलब पता होना चाहिए, वो प्रैक्टिकल मतलब उसका आना चाहिए, प्रैक्टिकल उस लैंग्वेज का। अच्छा, ऐसा है कि ख़ास तौर पे जब आप अपना मतलब साथ स्टडी होगी तो वैसे तो आपके ये प्रोग्रामिंग के मतलब उसमें टॉपिक्स आएंगे, उसमें आपके ये सब्जेक्ट्स आएंगे। तो वो जब ज़ाहिर जब सब्जेक्ट्स आएंगे तो उनके अंदर आपने बड़े अच्छे तरीके से मतलब उसको तैयार करना है ताकि वो आपके काम है। वो कैसे आपके काम है ये देखें। इसमें आपने जो टिप्स अब मैं देने जा रहा हूँ वो ये हैं कि आपने किसी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को, आमतौर पे तो वो C++ या C# वगैरह इस तरह की हर जो यूनिवर्सिटी होगी उसका अपना प्रोग्राम होगा, लेकिन कोडिंग के लिए भाई कोई एक लैंग्वेज अच्छे तरीके से पढ़ना बहुत ज़रूरी है। अगर आप डेवलपमेंट में जाना चाह रहे हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि जो आपकी कोई एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज उसके अंदर अच्छी तरह आपको अबूर होना चाहिए। लैंग्वेज बेसिकली क्या है, देखें जिस तरह आप कोई इंग्लिश लैंग्वेज या कोई आप उर्दू लैंग्वेज सीखते हैं तो पहले उसका ग्रामर सीखते हैं कि जी अगर इंग्लिश लैंग्वेज है तो उसके क्या सेंटेंस हैं, उसके मतलब अगर कोई एक वर्ब है तो कितनी फॉर्म्स हैं, और इसी तरह जी उसका अगर मतलब ये प्रेजेंट टेंस होगा तो उसमें क्या होगा, पास्ट होगा, फ्यूचर होगा। तो मतलब वो यूँ कह लें कि ये पूरी एक ग्रामर है। तो भाई ये जो आपकी कंप्यूटर की लैंग्वेज होगी, यूँ समझें कि इसकी भी आप एक ग्रामर पढ़ेंगे। ग्रामर कैसे पढ़ेंगे कि इसमें आपके पास इसका एक ख़ास सिंटैक्स होगा। आप शायद आपको कभी मतलब अंदाज़ा हुआ हो कि कोई आपने कोड देखा हो तो वो मतलब कोड से लिखे होते हैं तो वो ख़ास सिंटैक्स में, इवन कि एक सेमी कॉलन की भी बड़ी वैल्यू होती है। अगर C लैंग्वेज या C++ में जाएंगे
تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ ایک سیمی کالم جو اینڈ آف اسٹیٹمنٹ یہ مطلب ایک کی ورڈ ہے اس کی بھی بڑی ویلیو. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس بریکی ڈاٹ کا اپنا مطلب ہے کہ اپنا سیمی کالن کا اپنا مطلب ہے. تو اس لیول پہ پھر آپ مطلب اس کا سنٹیکس پڑھیں گے تو اس میں ظاہر ہے کوئی بھی لینگویج ہوگی آپ کو ویریبل کے بارے میں اس کا فل انڈرسٹینڈنگ, اس کی ڈیٹا ٹائپس, اس کے آپریٹرز اس لینگویج کے اندر کیسے یوز ہوتے ہیں, کنڈیشنل اسٹیٹمنٹ کیسے یوز ہوتی ہیں یعنی کہ ایف ایلس کیسے یوز ہوتے ہیں, اس کے اندر لوپس کیسے یوز ہوتے ہیں, اور اسی طرح اس میں جو ہے نا بریک اسٹیٹمنٹس کیا ہوتی ہیں, اریز کیا ہوتی ہیں, میتھڈز وغیرہ کیا ہوتے ہیں, فنکشنز کیا ہوتے ہیں, پیرامیٹرز کیا ہوتے ہیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ پڑھیں گے تو پھر آپ نے اسے اچھی طرح ایک تو سمجھنا ہے اور ساتھ میں اس کا پریکٹیکل کرنا ہے, یعنی کہ اس سے ریلیٹڈ یہ جو چیزیں آئیں گی ان کے پھر پروگرام میں کر کے آپ نے امپلیمنٹ کر کے آپ نے دیکھنا ہے اسے. تو اس طریقے سے آپ کی جو مطلب کوڈنگ سکلز ہے اس میں بہتری آئے گی. اور جو ہی آپ اپنی اسٹڈی مکمل کریں گے, اگر ان چیزوں پہ عمل کریں گے تو اسٹڈی جو ہی مکمل ہوگی تو یوں سمجھیں کہ اگر آپ فرض کیا آگے ڈیولپمنٹ میں, چونکہ زیادہ تر جو لوگ ہیں مارکیٹ میں زیادہ تر اس کا رجحان ہوتا ہے, اور ابھی بھی کرنٹ جو مطلب جس دور سے ہم گزر رہے ہیں ابھی بھی کوڈنگ کی بہت جابز ہوتی ہیں سافٹ ویئر ہاؤسز کے اندر, ڈیفرنٹ کمپنیز کے اندر, نیشنل لیول پہ, انٹرنیشنل لیول پہ آپ کو ڈیولپمنٹ کی بہت زیادہ آپ کو اپرچونیٹیز ملیں گی. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ڈیورنگ اسٹڈی آپ اپنی جو یہ پروگرامنگ سکلز ہیں, کوڈنگ سکلز ہیں, ان کو اچھے طریقے سے تیار رکھیں, خوب پریکٹس کریں, پروگرام بنائیں, پہلے چھوٹے چھوٹے پروگرام سے سٹارٹ کریں, بڑے پروگرام بنائیں, اور اینڈ پہ جو آپ پروجیکٹ کریں تو پروجیکٹ کے اوپر بھی ذہن میں رکھیے گا کہ پروجیکٹ خود کرنا ہے آپ نے. آج کل یہ ایک بڑا سا ٹرینڈ چلا ہوا, کسی سے پکڑ لیا, اس کو تھوڑا سا سمجھ لیا, چلو جی یہ فائنل پروجیکٹ جمع ہو گیا. تو پھر اس کیس میں آپ یوں کہہ لیں کہ آپ پھر ڈیولپمنٹ یا سافٹ انجینئرنگ بڑی پھر مشکل ہی ہوگی پھر آپ کے لیے کرنا. وہ یوں کہہ لیں کہ پھر وہ جو آپ کا جو اصل مقصد ہے کمپیوٹر سائنس کرنے کا وہ یوں کہہ لیں کہ رہ جائے گا. اچھا, اسی طرح اب یہ تو ہوگی ایک لینگویج. اگر آپ کو ایک لینگویج اگر کر لیں گے تو اس کا ایک فائدہ یہ ہے کہ آگے جتنی بھی لینگویجز ہیں, فرض کیا اگر آپ C++ کرتے ہیں تو آگے چاہے جاوا ہے یا C# ہے, اس کو سمجھنے میں آپ کو مطلب ڈیز پھر لگیں گے, پھر یہ منتھ یا مطلب سالوں والا کام نہیں ہوگا. پھر ہر لینگویج کے اندر یہ چیزیں ہوتی ہیں, آپ کو پتہ ہوگا نا بیسک پروگرامنگ کا, جب آپ کو ایک دفعہ انڈرسٹینڈ کر لیں گے, پتہ چل جائے گا, تو پھر اگلی لینگویجز کو پڑھنا آپ کے لیے بہت آسان ہوگا. اچھا, یہ تو ہو گیا ایک پروگرامنگ لینگویج. اس کے بعد ظاہر ہے آج کل ویب کا بہت زیادہ ٹرینڈ ہے, ویب کے اوپر بہت ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. تو ویب کے لیے آپ کی یہ جو بیسک چیزیں ہیں HTML, جاوا اسکرپٹ اور jQuery اور CSS, یہ مطلب چند ایک کا میں نام بتا رہا ہوں, اور بھی کافی ساری چیزیں ہیں ڈیولپمنٹ کے لیے. تو یہ لیکن بہرحال یہ بیسک چیزیں ہیں, فنڈامنٹل چیزیں ہیں ویب پروگرامنگ کے لیے. یہ بھی یوں کہہ لیں کہ ایک آپ کی لینگویجز ہیں. تو ان کو بھی ساتھ ساتھ آپ نے مطلب یوں کہہ لیں کہ جو ہی ٹائم آپ کا ساتھ ساتھ مینیج کر کے, تو ان کو مینیج کر کے ان کی سکلز امپروو کریں اور ان کو تیار کریں, تاکہ جب آپ اپنا 2 سالہ پروگرام یا 4 سالہ پروگرام جو ڈگری پروگرام ہے مکمل کر کے باہر مارکیٹ میں جائیں تو پھر آپ کو پریشانی کا سامنا نہ ہو. اگر آپ ان چیزوں پہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ پھر آپ کے لیے آگے بہت آسانی ہوگی. اچھا, اب پروگرامنگ کے حوالے سے میں جو ایک لاسٹ ٹپ آپ کو دے رہا ہوں وہ ہے جی انڈرسٹینڈنگ آف آبجیکٹ اورینٹیڈ پروگرامنگ. دیکھیں, آبجیکٹ اورینٹیڈ پروگرامنگ بھی بہت زیادہ اہم ہے. اس کے اندر ہم کلاس, آبجیکٹ اور ان کا آپس میں ریلیشن شپ, کنسٹرکٹر, ڈسٹرکٹر, اور پھر کلاس کے ممبرز کیا ہوتے ہیں, اس کی فیلڈز اور میتھڈز کیا ہوتے ہیں, اور اسی طرح جناب ایکسیس ماڈیفائرز کیا ہوتے ہیں, انہیریٹنس کیا ہوتا ہے, پولیمارفزم, ایکسیکٹرا. تو یہ وہ والی چیزیں یہ تھوڑی ایڈوانس لیول پہ ہوں گی, لیکن میں اس لیے آپ کو پہلے بتا رہا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں ہو کہ آپ نے ڈیورنگ اسٹڈی اپنی کوڈنگ سکلز کے اندر کیا کیا کرنا ہے, اور کوڈنگ سے ریلیٹڈ کون سے ٹاپک کرنے ہیں, اور تاکہ آپ کی جو یہ مطلب پروگرامنگ ہے وہ اچھی سے اچھی ہو اور آپ کو پھر بعد میں اس کا فائدہ بھی ہو. تو یہ نہ ہو کہ آپ ڈگری پھر وہی آپ مطلب ایک ڈگری تو حاصل کر لیں لیکن آپ کے پاس جب تک سکلز نہیں ہوں گی, تو یہ ایک ایسی فیلڈ ہے, IT کی فیلڈ ہے, اس میں جب تک آپ کے پاس سکلز نہیں ہوں گی,
سکلز کے بغیر کسی بھی کمپنی میں انٹر ہونا بڑا مشکل ہے، یا کسی بھی جاب رول کے لیے جانا بڑا مشکل ہے، لیکن اگر سکلز جتنی زیادہ امپروو ہوں گی اتنا ہی آسان ہوگا۔ اب یہ بھی بتا دوں کہ یہ یوں کہہ لیں کہ ساری جو جاب کی گارنٹی ہوگی آپ کی سکلز کے اوپر ہوگی۔ اگر فرض کیا کوڈنگس کے حوالے سے کہہ رہے ہیں، اگر نیٹ ورکنگ وہ ایک علیحدہ ہم ڈسکس کر سکتے ہیں، تو ابھی میں چونکہ کوڈنگ کے حوالے سے کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ آگے ڈیولپمنٹ میں جانا چاہ رہے ہیں تو اس حوالے سے یہ وہ والے میرے ٹپس ہیں، میں آپ کو ٹپس بتا رہا ہوں، اور یہ میں ایسے نہیں بتا رہا یوں کہہ لیں کہ میں مطلب پورے 15 سال میں بڑے نشیب و فراز دیکھ کے آج اس مطلب پوزیشن پہ پہنچا ہوں اور الحمدللہ پہنچا ہوں، تو وہ مطلب وہ جو میرے مطلب ایکسپیرینس میں چیزیں آئی ہیں وہ میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ چیزیں مطلب ان کی سمجھ آئی ہوگی اور ان کا فیوچر میں فائدہ ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کے حلال رزق میں برکت عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرے۔ ان دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ۔